مطلب تمن مطلب ڈپریشن لوکن گوت امہ واقعہ سک کیاز کہ جو یہ واقعہ ہوا یہ ایسا اتنا گھنونا ہے کہ ہم نے آج تک سنا ہی نہیں تھا ہم خالی وہ دیکھتے تھے فلموں میں سنتے تھے پھر کتابوں میں پڑھتے تھے ایسا ہوا پھر اس نے اس کو کاٹا مجھے نہیں لگتا کہ ہندوستان میں بھی ایسا کبھی واقعہ کہیں ہو پاکستان میں بھی ہوا ہوگا ایسا کہ بنگلہ دیش میں ہوا ہوگا ایسا کہ ساؤتھ ایشیا میں مجھے لگتا ہے اتنا گھنونا واقعہ ہے یہ اور اس لیے جو ہے سرکار کو اس کو سیریس لینا چاہیے یہ نہیں کہ چار دن لوگ آئے یہاں پہ بات کی بعد میں ہو گیا فاسٹ ٹریک بیسس پہ پچھلی بار میں نے ویڈیو بنایا اس حوالے سے فاسٹ ٹریک بیسس پہ اس پہ کاروائی ہونی چاہیے سرکار کو پہلے اناؤنسمنٹ کرنا چاہیے صاف صاف کلیئر دیر شوڈ بی این آرڈر فرام گورنمنٹ دیٹ اے فاسٹ ٹریک کورٹ شوڈ بی اسٹیبلشڈ فار دس پرٹیکولر کرائم جو یہ کرائم ہوا اس کے لیے فاسٹ ٹریک کورٹ اسٹیبلش کیا جانا چاہیے وی شوڈ بی ہیڈڈ بائی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشنز جج جو بھی کاروائی اس میں کرنی ہے بٹ فاسٹ ٹریک بیسس پہ ایسے نہیں کہ ایک تاریخ آج ہوا تو پھر چھ مہینے کے بعد تاریخ ہوگی پھر اگلے چھ مہینے کے بعد تاریخ ہوگی پھر لاسٹ میں اس کا باپ اکیلا ہوگا اس کے ماما اکیلے ہوں گے اس کے چاچا اکیلے ہوں گے مسن دماغ رکھ پاس مام پتر مول موج بس پتہ اس کی نہیں منسوخ توے چھ امی مومنٹم تھاؤں برقرار فاسٹ ٹریک بیسس پہ اس کی ہیئرنگ ہونی چاہیے ہر ہفتے ہیئرنگ ہونی چاہیے اور جلد سے جلد اس قاتل کو سزا ملنی چاہیے عبرت نہ سزا تاکہ عوام کو جو کوئی بھی کرمنل پہلے 10 بار سوچے کوئی کرائم کرنے سے یہ خالی عارفہ کا قتل نہیں ہوا یہ ہماری بہن کا قتل ہوا ہماری بیٹی کا قتل ہوا اس سے ہماری غیرت زندہ ہونی چاہیے ہماری غیرت نہیں مرنی چاہیے آج 5واں دن ہے اب کوئی کنٹینیو کرنا چاہیے اس لیے فاسٹ ٹریک بیسس پہ چاہیے سرکار کو اس پہ آپ کو نہیں لگتا ہے کہ عارفہ کا جو یہ کیس ہے یہ جو معاملہ ہے ہمیں تو لگتا ہے یہ پہلا کیس ہے پورے ہمارے ملک کا یا خصوصاً جموں کشمیر کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ بہت سارے ابھی بھی پولیس میں ہماری بیٹی کی تب یہ اس کے باڈی کے پارٹس ہمیں ہوئے ایسا بھی ہوا جہاں پہ آج تک ان کا پتہ ہی نہیں چلا کیونکہ میں یہاں پہ سنا بات کی لوگوں سے کچھ ایسے پہلے بھی کیسز ہوئے ہیں کہیں کسی کا اغوا کیا گیا کسی کو کچھ کیا گیا مجھے لگتا ہے کہ سرکار کو اس کا سیریس نوٹس لینا چاہیے اور خاص کر جو ہماری مائیں بہنیں ہیں ان کا جو تحفظ ہے اس کو یقینی بنایا جائے اور بالکل ان کو چاہیے کہ جتنے بھی یہ ہمارے گنجان علاقے ہیں چاہے ریلوے ٹریکس ہیں باقی علاقے ہیں ان میں سی سی ٹی وی کیمراز اور پیٹرولنگ بڑھائی جانی چاہیے اور خاص کر جو یہ ایسا کرائم کریں جو یہ کرمنل ایلیمنٹس ہیں جو ایسا سوچتے ہیں اور ایسا کام کرتے ہیں جب ان کو سزا ملے گی مجھے لگتا ہے کہ اس سے ایک میسیج جائے گی کہ ایک تو فاسٹ ٹریک بنیاد پہ یہ ہوا اور دوسرا ہے کہ جو بھی کرمنل ایلیمنٹ آگے کبھی سوچے گا ایسا کام کرنے کے لیے مجھے لگتا ہے کہ وہ 10 بار سوچے گا پہلے مگر اس کے لیے ان کو سزا ملنی چاہیے اور فاسٹ ٹریک بیسس پہ کام ہونا چاہیے اگر اس کو فاسٹ ٹریک بنی ہو بالکل ان کی حوصلہ افزائی ہوگی مگر مجھے پورا یقین ہے کیونکہ جس نویت کا یہ قتل ہے کیونکہ ایسا قتل آج تک نہیں ہوا ہے آج تم آئے نے کہاں سٹن کہاں ٹکڑا آئے نے کرنے گردن سٹرس نری سٹرس رنگ سٹر الگ الگ آج تم آنو یوتھ واقعہ کیے مجھے لگتا ہے جو ہماری عدلیہ ہے جو ہماری جوڈیشری ہے جو جج صاحبان ہیں چاہے سپریم کورٹ کے جج ہے ہائی کورٹ کے جج ہے ڈسٹرکٹ کورٹ کے جج ہے یا ہمارے منصف ہیں یا ہمارے پولیس کے آفیسرس ہیں ایڈمنسٹریشن میں ہیں سب کا دل اس وقت ٹوٹ چکا ہے سب کو پتا ہے کہ سب یہ مانتے ہیں دل سے کہ اس پہ کاروائی ہونی چاہیے مجھے نہیں لگتا ہے کہ مطلب اس کو معاف کیا جائے گا مجھے پورا یقین ہے اور مجھے پورا یقین ہے دل سے مجھے یقین ہے کہ اس کو سزائی موت ملے گی مجھے میرا دل بولتا ہے انشاءاللہ